نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد ایک بہترین واقعہ سناتا ہوں جس سے ہمیں خوشی بھی ہوگی اور ہمیں احساس بھی ہوگا کہ ہم کہاں کھڑے ہیں ایک انگریز عورت غیر مسلم عورت عیسائی عورت وہ لکھتی ہے کہ میرے والد ہیلن کیلری وہ لکھتی ہے اپنی کتاب میں کہ میرے والد صاحب ہمیں لے کر گئے ہم لوگ ایک قسم کے اپنے علاقے کے مالدار تھے چڑیا گھر دیکھنے گئے ہم سب کی خواہش تھی چڑیا گھر جب دیکھنے گئے تو ٹکٹ کے لیے لائن لگی ہوئی تھی میرے والد صاحب کے آگے ایک اور صاحب تھے ان کے ساتھ پانچ یا چھ بچے تھے اور بڑے خوش تھے بڑے جشن مناتے آج چڑیا دیکھیں گے یا لائن دیکھیں گے یا ٹائیگر دیکھیں گے آج وغیرہ وغیرہ دیکھیں گے یہ دیکھیں گے وہ دیکھیں گے جشن منا رہے ہیں اچھل کود کر رہے ہیں اور بندہ ہم میرے والد صاحب کے آگے لائن میں لگا کے کھڑا ہوا ہے جب وہ آگے پہنچتا ہے تو پتہ چلا کہ $11 یا 11 سینٹ وہ ہے ٹکٹ ہے پوری اس کی فیملی کا اور اس کے پاس تھے 7 ٹوٹل وہ بھی ایک مہینہ پوری بچت کر کے اس کی تنخواہ بھی بہت تھوڑی تھی مزدور تھا ایک مہینہ بچت کر کے $7 اس نے اکٹھے کیے تھے وہ جب آگے گیا تو انہوں نے $11 مانا گیا اس کی چیخ نکل گئی ہائے اب ہائے کی تو کیلری لکھتی ہے کہ میرے والد صاحب اس کے پیچھے کھڑے ہوئے تھے انہوں نے جلدی سے $10 جیب سے نکال کے پاؤں میں نیچے ڈال دیے ہم کیا کرتے ہیں یہ دیکھیے غیر مسلم کا کیا ہے پاؤں میں ڈال دیا اور کو کہا پلیز آپ دیکھیے اب دیکھیے اس کو یہ آپ کے گرے ہوئے ہیں اب ظاہر ان کے پاس باقی تو تھے اب جب یہ اچھائے وہ خوشی سے جھوم اٹھا اس کا چہرہ کھلکھلا اٹھا وہ یوں سمجھے ایسا ہو گیا جیسے گلاب کا پھول خوشی سے جھوما اور ایک قسم کا جشن کا سما تھا تو اب اس کو شرمندہ بھی نہیں کیا اس کے پاؤں میں بھی ڈال دیا اس کا کام بھی کروا دیا اور کہنے لگے میرے والد صاحب نے کہا کہ چلو ہم کسی اور دن آ جائیں گے ہمارے پاس تو کوئی حرج نہیں ہم گھر سے پیسے لے کر بھی آ سکتے ہیں یہ غریب پورے مہینے کے بچت کرتے کرتے اپنے بھائی بچوں کو خوشی دینے جا رہا تھا اگر آج بچے مایوس ہو جاتے تو بہت تکلیف ہوتی ان کو تکلیف سے بچانے کے لیے میں نے ڈال دیا اب وہ 10 لکھا اس نے یا $40 لکھے یا 50 لکھے یا جو کچھ ڈال اس نے ڈال دیا اس کے وہ خوش دے کہ اس دن مجھے پتہ چلا زندگی گزارنی کیسی ہے اس دن مجھے اندازہ ہوا ہمارا مقصد کیا ہے اس دن مجھے پتہ چلا انسانیت کسے کہتے ہیں اب دیکھیے ہمارے مسلمان بھی دیتے ہیں تعاون کرتے ہیں لیکن تصویریں بناتے ہیں پوسٹ کرتے ہیں شیئر کرتے ہیں واٹس ایپ پر میسنجر پر فیس بک پر چلا دیتے ہیں ایک آٹے کی تھیلی دیتے ہیں اس کو پوری دنیا میں پہنچا دیتے ہیں ایک واشنگ مشین دیتے ہیں پوری دنیا میں ڈھنڈورا پیٹتے ہیں ایک سلائی مشین دیتے ہیں پورے محلے کو بتا دیتے ہیں اور یہ دیکھیے پاؤں میں ڈال رہا ہے احسان بھی نہیں جتلا رہا اور اس کو الٹا مدد بھی کر رہا ہے اس سے معافی بھی مانگ رہا ہے کہ دیکھیے معاف کیجیے گا میرے پاؤں کے نیچے شاید آپ کے پیسے تھے یہ اٹھا لیجئے کیا ہمارے مسلمان ایسا کرتے ہیں یہ ہے انسانیت آئیے دیکھیں ساری دنیا کے کافر اکٹھے ہو جائیں ہمارے ادنا مسلمان جو نماز بھی نہ پڑھتا ہو جو عبادت بھی نہ کرتا ہو لیکن اللہ اللہ بھی کہہ دیتا ہو وہ ساری دنیا کے کافروں سے بہتر ہے یہ بات نہیں کہ کافر ہم سے بہتر ہیں لیکن سوچنا یہ چاہیے المیہ یہ ہے کہ ہم کھڑے کہاں ہیں ہماری تربیت کیا کی تھی میرے نبی نے تربیت یہ کی تھی کہ خود بھوکے مر کے دوسرے کو ہم کھانا کھلاتے تھے خود جان دے کر دوسرے کو بچاتے تھے اور آج ہم کہاں پہنچے ہوئے ہیں المیہ کیا ہے ہمارا زوال کیا ہے ہمارا کردار کیا ہے کوئی قوم کا اتنا بڑا نقصان بجلی نہ ہونا پانی نہ ہونا گیس نہ ہونا مہنگائی ہو جانا اتنا بڑا نقصان نہیں جتنا اخلاقی زوال کا نقصان ہے آئیے ہم طے کر لیں اللہ اللہ کے رسول کی فرما برداری میں آ جائیں مجھے امید ہے میرے بھائی میرے بہن اس پیغام کو سنیں گے سنائیں گے عمل کریں گے اور کرائیں گے